Narrated by Ibn Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Once Allah's apostle stood amongst the people, glorify and praise Allah as he deserved, and then mentioned the Dajjal saying, I warned you against him, Dajjal, and there was no prophet but warned his nation against him. No doubt, Noah warned his nation against him. But I tell you about him, something of which no prophet told his nation before me. You should know that he is one-eyed and Allah is not one-eyed. Book Sahih Bukhari, Hadith number 3337. Hazrat Ibn Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں میں خطبہ سنانے کھڑے ہوئے. پہلے اللہ تعالیٰ کی اس کی شان کے مطابق ثنا بیان کی, پھر دجال کا ذکر فرمایا اور فرمایا کہ میں تمہیں دجال کے فتنے سے ڈراتا ہوں, اور کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے اپنی قوم کو اس سے نہ ڈرایا ہو. نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو اس سے ڈرایا تھا, لیکن میں تمہیں اس کے بارے میں ایک ایسی بات بتاتا ہوں جو کسی نبی نے بھی اپنی قوم کو نہیں بتائی تھی. تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ دجال کانا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ اس عیب سے پاک ہے.